ਕਾਫ ਕੁਨ ਦੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਅਜੇ ਪਹਿਲੀਆਂ ਸਨ। नारा तकबीर मसलक हक अहले हदीस शान मुस्तफ़ा मकाम मुस्तफ़ा बुलंदिए मुस्तफ़ा मसलक हक अहले हदीस हजरत मौलाना कारी यूसुफ पसरूरी साहब। ਕਾਫ ਕੁਨ ਦੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਅਜੇ ਪਹਿਲੀਆਂ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਲੋਈ ਹੋਈ ਸੀ ਰੱਬ ਨੇ ਲਿਖ ਦਿੱਤਾ ਖਤਮ ਰਿਸਾਲਤਾਂ 'ਚ। ਮਿੱਟੀ ਆਦਮ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਜੇ ਗੋਈ ਹੋਈ ਸੀ ਆਇਆ ਪੂਰੇ ਜਹਾਨ ਦਾ ਚੰਨ ਬਣ ਕੇ ਜਿਹਦੀ ਵਿੱਚ ਬਾਈਬਲ ਪੇਸ਼ ਗੋਈ ਹੋਈ ਸੀ। ਸਮਸਾਮ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਪਾਗ ਲੱਗ ਗਏ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਦਤਾਂ ਦੀ ਅੱਗੇ ਮੋਈ ਹੋਈ ਸੀ। اے میرے آدم میرے موسیٰ میرے عیسیٰ میرے ہود میرے شعیب میرے انبیاء دی جماعت ابراہیم جی اللہ جی فرمایا کلاہ نبوت دے دیاں کتاباں دے دیاں شریعتاں دے دیاں صحیفے دے دیاں تھوڑیاں نبوتاں کتاباں شریعتاں امامتاں خطابتاں دا سکہ جاری ہے اور ساری ہوئے ثم جاءکم رسول پھر میرا رسول آ جائے۔ ہن غور کرے جی پھر میرا رسول آئے۔ سما جڑا ہے نا عربی گرامر دی روح نہ تراخی واسطے ہوندا ہے تے اگے نون سکیلا دا لیا کے رب پار پا کے گل کردے نے پہ نبیاں۔ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم اے میرے نبیو وہ تھوڑے ساریاں دی تصدیق کرے تے اللہ جی ایسا کی کرنا ہے فرمایا اللہ تؤمنن بہ ولا تنصرن تساں ضرور پر ضرور ایمان لے آنا ہے۔ مراد کی ہے میرے نبیو کائنات تھوڑا کلمہ پڑھے تساں سارے نے مل کے میرے مصطفیٰ دا کلمہ پڑھنے۔ دوجہ ترجمہ لا تؤمنن بہ تسی دنیا دے امام بن کے جا رہے ہو تے جیڑا آ رہے ہے وہ تھوڑے ساریاں دا امام بن کے آ رہے ہے۔ تسی لوکاں دے امام ہو تے او دے مقتدی ہو۔ ذرا غور کرو اے میرے نبیو او دے آن تو بعد اپنیاں نبوتاں دے سکے نہیں چلانے شریعتاں دیاں موراں نہیں چلانیاں اللہ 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 سارا کچھ چھڑ کے آمینہ دلال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا تابعہ دار بن جانا ہے۔ یہ کنہ کو وعدہ لیا جا رہا ہے بولو کنہ کو وہ بول دے نہیں کنہ کو نبیاں دے کولوں وعدہ لیا جا رہا ہے اللہ اللہ تساں پھر شریعت نہیں اپنی چلانا تساں ساریاں پاسے ہو جانا ہے نبوت دا لا کے لباس شہانہ محمد پیارے دے تابع ہو جانا ہے۔ متا اس ویلے کوئی اسرار کر لو ہن تو ہی میرے نال اقرار کر لو جدوں تک نہ مینوں اے وعدہ دو گے ادوں تک نہ تسی نبوت لو گے۔ انہوں آخ دینے مقام محمد تو کی جان خیر الانام محمد۔ ہن میرے آقا دے آن تو بعد کسے نبی دی نبوت چل سکتی ہے؟ وہ بولو تے صحیح کیوں نہیں چل سکتی؟ وجہ دسو کیوں نہیں چل سکتی؟ آدم دنیا تو گئے اپنے صحیفے 10 تے نبوت نال لے گئے
नूह दुनिया तो गए, अपनी शरीयत ते नबूवत नाल लै गए। नबी शीश दुनिया तो गए, 50 सहीफे नबूवत नाल लै गए। नबी इदरीस दुनिया तो गए, 30 सहीफे ते नबूवत नाल लै गए। अगे आना हजरत मूसा दुनिया तो गए तो अपनी जेड़ी तौरात ते नबूवत नाल लै गए। ईसा आसमान ते उठाए गए, अपनी अंजील ते नबूवत नाल लै गए। हजरत दाऊद दुनिया तो गए, जबूर ते नबूवत नाल लै गए। मैं सदके जावां आमिना दे लाल दियां वारियां आईयां, मेरे आका दुनिया तो चले गए ने। नबूवत भी क़यामत तक के ते शरीयत भी क़यामत तक के। हुण नवां नबी आउणा, बोलो, ते नवी शरीयत भी आउणी, नई दीन भी नवां आउणा। क्योंकि यह भी ऐत जेड़ी है खत्मे नबूवत ते दलालत कर रही है। सुन जरा तवज्जो ना, 10 हिजरी है, 9 जुलहज आ मैदान अरफात दा जुमे दा दिन है। मेरे आका खुतबा हज्जतुल विदा इरशाद फरमा रहे ने, आसमान तो जिबरील आ गए, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अज दे दिन असी तुहाडे ते अपने दीन नू मुकम्मल कर दिता है। मेरे अबू बकर ने ऐत सुनी ते ज़ारो कतार रोन लग पे। सहाबा आंदे ने अबू बकर जी तुहानू की होया, दीन ही मुकम्मल होया है। अबू बकर आंदे ने जदों दीन मुकम्मल हो जाए नबी दियां लोड़ां खत्म हो जांदियां ने। मेरे पैगंबर ने उंगल आसमान वाल उठा लई है, मेरे वाल तकना, आंदे ने अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद। अल्लाह जी तुसी गवाह बन जाओ, अल्लाह जी तुसी गवाह बन जाओ, अल्लाह जी तुसी गवाह बन जाओ। ते चौथी दफा सहाबा नू कहा तुसी भी गवाह बन जाओ। ते अल्लाह तेरियां गवाहियां कादियां ने? हुण तवज्जो मेरे वाल करो। अल्लाह जिवें तू दीन मेरे ते नाजिल कीता ना, मैं मिन व अन उस दीन नू सहाबा तक उवें ही पहुंचा दिता ही। ते ना मैं मुहम्मद ने वादा कीता ही ते ना घाटा कीता ही। हुण अकलमंद ना बंदिया, जिस पैगंबर दे सीने ते पूरी शरीयत उतरी है, वादा घाटा करन दी इजाजत रब ने नबी नू नहीं दिती ते मौलवी मैनू तेनू दे छड़ी है। तू जिधरों मर्जी दीन वधाए, जिधरों मर्जी घटाए, तेनू पुछण वाली कोई नहीं। बोलो भी वलौ तकव्वल अलैना बाज़ल अकावील लाअखज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़ताना मिन्हुल वतीन। मेरे महबूबा, मैं तेरे ते जिन्ना दीन उतारिया, अगर इस दीन च तू अपने कोलों वादा करके ते मनसूब मेरे वाल करे, मैं तेनू सज्जे बाजू तो पकड़ के तेरी शारग कट दिया, तेनू बचाने वाला कोई ना होए। क्या जा रहा है? जिस पैगंबर ते पूरी शरीयत उतरी है, अल्लाह उस नबी नू कह रहे ने। सूरा अल हक है 29 पारा है, घर जाके तर्जमे वाला कुरान लैके तर्जमा पढ़ लई। अगर मैं तर्जमा गलत करा, पूरी जिंदगी मसलक अहले हदीस दे स्टेज ते नहीं आवांगा। हुण जेड़ा बंदा नवा दीन बनाता है, नबी दी खत्मे नबूवत दा मुनकर है। ये गल याद रखो, जेड़ा नवा दीन बना के पीछे आंदा बिदते हसना है। इमाम मालिक रहीमहुल्लाह फरमांदे हुंदे सन, मदीने दे लोगो जिन्हें इस्लाम च बिदत नू इजाद कीता है, फिर उन्हें क्या बिदते हसना है? असल के अंदर उहदा अकीदा है वे माज़अल्लाह मुहम्मद ने साडे तक दीन पहुंचाण लग्या खयानत कीती है, पूरा ते असीं करन दे कि दीन एक मुकम्मल है। दीन बोलो ते सही, मुकम्मल है। उहदे अंदर गुंजाइश, जिन्हें लैना है ये विचों ले, जिन्हें देना है ये विचों दे। अपने कोलों नवा दीन ना करे। आइए अजकल वेखो ना, कणकां होईयां ने ते जिमीदार विच वड़ जांदे ने दातरी लैके। क्यों बई? जी मैं इहदे विचों ना नदीन कड्ढण दिया, भगाठ, मैमना, बाथू बोल। हाँ, क्यों कर दो ये नदीन? क्यों कर दो? कि फसल नू खराब ना करे। और तेनू अपनी फसल च नदीन वारा नहीं खांदा,
اتوں آواز آتی ہے مینوں بھی محمد دے دین چ ندین وارا نہیں کھانا. مجھ دا دودھ چونا اس دودھ چ مسیت دیاں ٹوٹیاں تو پانی پا خالص رہے گا؟ بولو. کسے نہر تو پالا ہے نہیں پھر تو خالص ہی رہنا چاہیے. ڈیو مرینڈا پالا ہے نہیں زمزم پا دے پھر بھی نہیں خالص. یہ دا مطلب ہے ملاوٹ جنی بھی پکیزہ ہوئے ملاوٹ اوے دودھ اوہی خالص ہے جڑا مجھ دے تھنا چو ڈائریکٹ نکلے ہے تے دین اوہی خالص ہے جڑا محمد دی زبان نبوت چو ڈائریکٹ نکلے ہے. خالص چھڑ کے نہ خالص دے مگر پھرنا خالص چھڑ کے نہ خالص دے مگر پھرنا ایک کام نہیں بے شعوریاں دے سنت پاک دی چھڑ کے فتوے منے پیا کنز کدوریاں دے کوئی کھائے چھان بورا چھنے پرے ہوئے چھڑ کے چوریاں دے کوئی پیوے پیا کھٹیاں لسیاں دودھ چھڑ کے مجھاں بوریاں دے. سلسلہ انبیاء دے اندر ساڑھے نبی دی ذات آخری ہے. اسی طرح لوگوں سن لو میرے پیغمبر دی بات بھی آخری ہے. ذات بھی آخری ہے تو اچھی بولو بات بھی آخری ہے. اللہ پاک دیتا ہے سانو دین کامل اینو ودان کٹان دی لوڑ کی ہے. ساڑھے کول قرآن حدیث جو ہے پھر ہدایہ لیان دی لوڑ کی ہے. فتوے جے کنز کدوری چو ویکھنے نے پھر حدیث قرآن دی لوڑ کی ہے. جدا دودھ کھلونا نہ ملے یارو انہوں دئی جمان دی لوڑ کی ہے. اللہ اللہ جدوں پڑھ لے لا الہ الا اللہ پھر غیراں وال جان دی لوڑ کی ہے. جیڑے آپ مانگتوں نہ کول جا کے سانو چولیاں پھیلان دی لوڑ کی ہے. کسے چیز دی تھوڑ نہیں ہو دے دارے اندر کنڈے گھیران دے کھرکان دی لوڑ کی ہے. حاضر ناظر حضور جے ہیں ایتھے پھر اچھی ٹارا لان دی لوڑ کی ہے. نبی پاک دے کول بول اچھی سارے عمل گوان دی لوڑ کی ہے. حاضر ناظر حضور جے ہیں ماری اٹاری اندر پیر ہور پھڑن پھڑان دی لوڑ کی ہے. مردہ قبر چو نہیں جے بار ویندا اتے اچھاڑے پان دی لوڑ کی ہے. مردیاں تے اچھاڑے پا کے یارو پھر وابیاں کولو لوان دی. قبر جنت دوزخ دا گڑا ہوندا ہے یہ فرمان پلان دی لوڑ کی ہے. گل سن لے قبر پیانو کسے کھان نہیں دینا دوزخ پیانو کسے کھان نہیں دینا انہوں پچھوں کلان دی لوڑ کی ہے. تے جنت وچ کسے نعمت دی تھوڑ کوئی نہیں انہوں پچھوں مگان دی. تے جس جنت وچ کھانا جائے پچھوں اس جنت وچ جان دی. سونا لباس سلوار قمیض ساڈا میں پینٹاں بوشٹاں پان دی لوڑ کی ہے. عمل پہلے آتے ہو جے تے بڑی گل ہے پسروری میں نویں مسئلے بنان دی. اور دین نبی دا آخری دین ہے. ادھر میرے وال ویکھو نبی دی امت آخری امت ہے. قرآن آخری کتاب ہے تے نبوت بھی ہن نواں نبی بھی کوئی نہیں نوی کتاب بھی کوئی نہیں نوی امت بھی کوئی نہیں تے نوی شریعت بھی کوئی نہیں. نوی شریعت سونے جڑا تیرا دین ہے اے بھی ختم نبوت تے دلالت کر دیجئے. قیامت تک جن نے باطل ادیان نے انہاں تے غالب آئے گا. کتھے لی آئی هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا. وہ دین ہونا ہی ہے جنہ نبی نے دیتا ہے. نبی پاک کو نا ایک صحابی ہے آن کے نہ کلمہ پڑھے بندہ ایک ہے کلمہ پڑھے کلمہ پڑھن تو بعد آندہ یہ اسلام کی ہے. آپ نے دسیا بھی اسلام ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ و تقیم الصلاۃ و تؤتی الزکوٰۃ و تصوم رمضان و آندہ صدقتا. صحیح کیا تسی آندہ ایمان بھی دسیا تے جان لگیا پتہ کی آندہ محبوب جی جنہ تسا منو دسیا نا دین
ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਵਧਾਵਾਂਗਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਘਟਾਵਾਂਗਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਇਹ ਸਿਹਾਬੀ ਵਾਪਸ ਹੋਇਆ, ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ, ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸੂ ਪੜੀ, ਨਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਤੂੰ, ਨਾ ਹਜ ਕੀਤਾ, ਕਲਮਾ ਹੀ ਪੜਿਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਜੋ ਵਾਪਸ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਜਨਤੀ ਵੇਖਣਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਈਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ, ਬਿਲਾ ਮੁਬਾਲਗਾ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਅਗਰ ਸੀਨਾ ਤਾਨ ਕੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਦੀਨ ਨਬੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਮਸਲਕ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਦੇ ਉਲਮਾ ਨੇ, ਬਿਲਾ ਮੁਬਾਲਗਾ। ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਖਤੀਬ ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਨਾ ਘਟਾ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਨਾ ਵਧਾ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਦੀਨ ਬਿਆਨ ਕਰਨੇ ਜਿੰਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨੇ ਨਬੂਵਤ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਈ ਜਿੱਦਨ ਤੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਚ ਵਾਅਦਾ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਘਾਟਾ ਕਰੀਏ। ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਜ਼ਬਾਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਕੋਈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਵੀਆਂ ਬਿਦਤਾਂ, ਹਰ ਸਾਲ ਬਿਦਤਾਂ ਸੂਣ ਡਈਆਂ ਨੇ, ਹਰ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਬਿਦਤ ਵੱਖਰੀ ਹੈ। ਸੁन्नत हर जगह ते एक ही है, सुन्नत हर जगह ते बिदत अलग इलाका ही है। जेड़ी नमाज पाकिस्तान से आले हदीस दी होई नमाज दुनिया के एक कोने ते टुर जाओ इको ही है। साडी नमाज च कोई फर्क नहीं। अल्लाह जदों वापस होया घोड़े ते बैठा ते घोड़ा थोड़ा जिहा अगे गया, घोड़े तो डिग्गा, इहदा मनका टुट गया, जान निकल गई। अल्लाह रसूल सामने ही वेंदे ने पे ते सहाबा नूं नहीं कहा इहनूं लैके आओ। मेरे महबूब चल के गए ते इस तरह ना सर नूं दो हत्थां ते रखिया ते अपने लबां नूं इहदे लबां दे उत्ते नबी ने रख ते इहदे सर नूं नबी ने उत्थे ही बैठ के अपनी गोद च रख लिया ते नाल ही इधर मेरे वाल वेखो आका पीछे हट गए। सोने दा सर ते गोद च रखिया जे ते पीछे क्यों हटे हो? फरमाया जन्नत दे फरिश्ते इहदे मुंह च लिया के फल पाण डे ने, मैं पीछे तां हट गया किते दरम्यान च रुकावट ना बन जावां। वेख ले ऐ मसलक मनहज दावत है। दीन हो ये जरा आसमान तो जिबरील मुहम्मद दे कलबे अतर ते लैके नाज़िल होया। क़यामत आ जाएगी ना नवा नबी आना है ते उची बोलो ना नवी आना है नवा नबी। कुरबे क़यामत एक नबी आना जे बोलते नहीं हो आना है ना। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने आना है। फरिश्तियां दे परां ते हथ रखे होणगे। फजर दी अजान हो चुकी होएगी ते नमाज दा टाइम फजर दी दा करीब होएगा ते इमाम महदी मुसल्ले ते खड़े होणगे। इमाम महदी दा असल नाम मुहम्मद बिन अब्दुल्ला, आका दे नाम ते नाम है ते वल्दियत भी होए ते मुसल्ले ते खड़े ने। हजरत ईसा ने फरिश्तियां दे परां ते हथ रखिया। एक रवायत आउंदी है दमिश्क दे अंदर जिहड़ी मस्जिद और मीनारा बन चुकिया है उस मीनारे तो सीढ़ी आसमान नूं लाई जाएगी। सीढ़ी दे जरिए उतरनगे। फरिश्तियां दे परां ते हथ रखे ने, फिर उस मीनारे ते नाज़िल होणगे। मीनारा बन गया ओनू पौड़ी ला के मोमिनीन थले लाणगे। हजरत ईसा दे वालां चों पानी नुचर रहा होएगा ते जर्द रंग दा लिबास पहनिया होएगा। इमाम महदी वेखणगे हजरत ईसा आ गए ने ते कहणगे अज नबी दी हदीस सच्ची हो गई है। आंदे ने हजरत ईसा नूं इमाम महदी आ जाओ तुसी नबी हो, तुसी नमाज पढ़ाओ। हजरत ईसा आंदे ने अज मैं नमाज पढ़ान नहीं आया, अज मैं नमाज पढ़न आया। क्यों? अज मैं नबी बन के नहीं आया, मुहम्मद दा उम्मती बन के आया हां। की बन के आया? मुहम्मद दा उम्मती बन के आया। मेरे उमर ने तौरात दा वर्का फड़िया ते पढ़दे ने पे अचानक ही फड़ लिया ते नबी दी निगाह पई है। मेरे पैगंबर दा चेहरा सुरख हो जांदा ते अबू बकर आंदे ने उमर
تیری ماں تینوں گم پائے نبی دے چہرے وال ویکھنا عمر نے نظر اٹھائی ہے آندے نے رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد نبیا سونیا میں اللہ دے رب ہون تے اسلام دے دین ہون تے تواڈے نبی ہون تے راضیاں آقا فرماندے نے عمر کن کھول کے سن لے اے تے تورات صاحب تورات موسیٰ بھی آ جائے انہیں بھی آنا نبی بن کے نہیں آنا محمد دا امتی بن کے آنا تو ایک تورات دا ورقہ پڑھیا ہے تو نبی دا چہرہ سرخ ہو گیا تو پوریاں کتابیں ہی چکی پھرنا ہے بول دے نہیں کتے فقہ حنفی چکی پھرنا ہے کتے مالکی کتے شافی کتے حنبلی کتے سول وردی کتے بغیر وردی کتے جنوری فروری مارے جبرائیل بولو رون دی گل ہے نا آج نبی دی حدیث پیش کرو پتہ کیا ہم نے یہ حدیث میری عقل کے خلاف ہے ہم نہیں مانتے حدیث میرے امام کے قول کے خلاف ہے ہم نہیں مانتے حدیث میری قیاس رائے کے خلاف ہے نہیں مانتے حدیث میرے مفتی کے فتوے کے خلاف ہے نہیں مانتے آکھیا جاندہ ہے کہ نہیں بولو تو صحیح اہل حدیث سے بات کہندہ ہے جس طرح نبی دی ذات لا رہا ہے بے ایویں محمد دی بات بھی لا رہا ہے جی میں ذات دے اندر کوئی شریک نہیں اس طرح نبی دی بات دے اندر بھی کوئی شریک نبی دی ذات جیسی ذات کوئی نہیں تے پیغمبر دی بات جیسی جیڑا ذات نو من کے پیغمبر دی حدیث دے سامنے بات کسے امتی دی کرنا ہے وہ نبی دی ختم نبوت دا منکر ہے نعرہ تکبیر مسلک حق اہل حدیث تاجدار ختم نبوت ہاتھ اٹھا کے نعرے دا جواب دینا ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت جنہ اپنے نبی نال پیار ہے انہاں جواب دیو تاجدار ختم نبوت مسلک حق اہل حدیث حضرت قاری یوسف پسروری صاحب دیکھ لے نبی موسیٰ علیہ السلام کی اندنے عمر اگر موسیٰ دوبارہ آ جائے گل سننا لیجئے منو چھڑ کے وَتَرَكْتُمُونِي منو چھڑ دیو تے موسیٰ دے پیچھے لگ جاؤ میرا دروازہ چھڑ کے موسیٰ دے دروازے تے چلے جاؤ لَزَلَلْتُمْ تُسی گمراہ ہو جاؤ گے اوے نبی دا دروازہ چھڑ کے نبی دے دروازے تے جان تے آقا فرماندے نے گمراہ ہو جو گے آج نبی دا دروازہ چھڑ کے امتی دے دروازے تے جائیں کتھے منو شیخ القرآن یاد آگے اوے تساں فیصلہ آپے ہی کر لینا اے مجلس خاصا آمادی اور تسی فیصلہ اور ماری ٹاری 77 چک والے 77 170 والے ہو تسا فیصلہ آپے ہی کر لینا اے مجلس خاصا آمادی تے گل سن لے جتھے نیوی پہ گئی نبیاں دی دس کی رہ گئی گل اماماں دی اور جنوں ملے حضوری آقا دی انہوں کی لوڑ غلاماں دی اوے آمن حدیث آمن حدیث آمن حدیث پیغمبر دی تینو عظمت ملے سلاماں دی لا تؤمنوا النبی ولا تنصرنا قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسري قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين قرآن تو مٹھا ہے انہا شاید دا ڈرامہ بھی مٹھا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آن گے ادھر میرے وال ویکھو
40 ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਗੇ ਜਾਂ 40 ਦਿਨ 40 ਸਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨਗੇ ਔਲਾਦ ਹੋਏਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਅਰਬ ਚਾਉਣੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਾਬਾਤੁੱਲਾ ਚ ਹੋਣਾ ਹੈ ਦੂਜਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਚ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਰੌਜ਼ੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਗ੍ਹਾ ਬਾਕੀ ਹੈ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਨੂੰ ਦਫਨ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਤੇ 1891 ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਕਾਣਾ ਦज्जाल ਬੇਈਮਾਨ ਉੱਠਿਆ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਦੀਆਂ 'ਚ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲਾ ਦਾਵਾ ਇਹ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ 2 ਕਿਤਾਬਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਇੱਕ ਇਜ਼ਾਲਾ ओहाम है एक सतहुल इस्लाम है ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨੇ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ मैं ईसा बन के आया की बन के आया ईसा 2 किताबां इन्हें लिखी वो किताबां अमृतसर प्रेस च छपन वास्ते आई है मौलाना मुहम्मद हुसैन बटालवी रहीमहुल्ला उन्हां दा रसाला छपदा सी और रसाला वेखण वास्ते अपना आए कोई गलती गुलती है मैं सही करावां ते प्रेस वाले क्या मौलाना तुहानूं पता लग्या मिर्जे गुलाम अहमद ने दावा किया उन्हें 2 किताबां लिखियां ने उहदा मैं ईसा बन के आया